الله أكبر إن الدين عند الله الإسلام آج خدا سے ملاقات ہوئی ہے تھوڑی سی پر بات ہوئی ہے آج خدا سے ملاقات ہوئی ہے تھوڑی سی پر بات ہوئی ہے مسجدوں میں داخل ہوئے جب رحمتوں کی برسات ہوئی ہے موت توبہ ملا سکون دل کو کڑی دھوپ میں برسات ہوئی ہے رکھا جیسے ہی سر کو سجدے میں رکھا جیسے ہی سر کو سجدے میں فقط آنسوؤں کی برسات ہوئی ہے دے گیا سکون دل مضطر کو جب جھکا سر تو سر شار ہوئی ہے الہی بند نہ ہو ہم پہ اپنی رحمت امت یوں ہی شرمسار ہوئی ہے صفوں